हो सकते हैं। बाइबल के अंदर लिखा है, अज़रा काहिन लिखा है, शरीयत पढ़ने लगा, सुबह से दोपहर हो गई। तो लोग बैठे थे, सुन रहे थे, लोग खड़े थे। बाइबल कहती है सुबह से दोपहर तक लोग खड़े रहे। और यूं लिखा है वो सिर्फ सुन नहीं रहे थे, ऐसी तरह से सुनने, बाइबल लिखा है वो रो के सुन रहे थे। वो शरीयत उनको तोड़ रही थी। आइए आज के वचन को, ये नया टॉपिक है, उसे मैंने छोड़ दिया बीच में। असल में मुझे अच्छा लगता है ज़्यादा तारीख की बातें करना। मुझे नहीं पता आपको इसमें दिलचस्पी आ रही है कि नहीं आ रही है। आमीन, समझ आ रही है बातें? इसलिए मेरी ज़्यादा मुझे जो खास बरकत खुदा ने दी है ज़्यादा तारीख की बातें करना। आज ये एक और टॉपिक है, 3 नाज़िरात ऑफ द लॉर्ड। खुदा के बगैर बाइबल कंप्लीट नहीं होती। हाँ, इनके बगैर बाइबल कंप्लीट नहीं होती। बाइबल के 3 नज़ीर। आइए हाथ उठाएंगे, मेरे साथ दुआ करिए। बोलिए कदूस खुदा, तेरा शुक्र हो कि तूने मुझे मौका बख्शा है मैं इस जगह पर आकर सब चीजों से अलग होके तुझ में मेडिटेशन कर पाऊं। यीशु के नाम से आज का जितना वचन सुनो, उसके वसीले से मैं और मेरा फ्यूचर सेम न रहे। और आज की बाइबल स्टडी इंसल्ट से, मेरी शर्मिंदगी से, मेरी बीमारी से, मेरे हर तरह के दुख से, हर तरह के रोग से, हर तरह की डिप्रेशन की आत्मा से आजाद करे यीशु के नाम से। उसके जलाल के लिए तालियां बजाइए। बोलिए हालेलुया, थैंक यू लॉर्ड जीसस। बैठ जाइए। ऐसे अभी हमने आयत नहीं की पढ़ी, अभी हमने आयत नहीं की पढ़ी। हो सकते हैं तो ठीक है। ये कलाम की 6 बाब की पहली आयत, गिनती 6 बाब की पहली आयत। आप मेरे साथ जुड़े रहिए। आप लिख रहे हैं, कोई भी मेरे साथ जुड़ा रहेगा जो कंटिन्यू पढ़ता रहेगा हवालों को 120 की स्पीड पे। कोई है, कोई वॉलंटियर? क्या आप ही पढ़नी पड़ेंगी? आयो फिर जो सामने है जल्दी से। 6 बाब ऐसे पढ़ते हैं। ओके, गिनती 6 बाब की पहली वर्ष को पढ़िए। गिनती 6 बाब की पहली आयत जी। गिनती 6 बाब की पहली आयत। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इस्राएल से क्या कि जब कोई मर्द या औरत नजीर की मिन्नत यानी अपने खुदावंद को मन्नत यानी अपने आप को खुदावंद के लिए अलग रखने की खास मन्नत माने, तो वो मैं और शराब से परहेज करे और मैं का या शराब का ना पिए और ना अंगूर का रस पिए और ना ताजा या खुश्क अंगूर खाए। सब बोलो आमीन। आमीन। अब बैठ सकते हैं। आमीन। हमने बाइबल मुकद्दस के अंदर प्रॉफिट का टाइटल देखा है, जो पहले भी शैडो में था, फिर अगले रियलिटी यानी नए अहदनामे में भी हमें मिलता है। फिर हमें बाइबल मुकद्दस के अंदर प्रीस्ट का टाइटल, किंग का टाइटल, फिर जजेस का टाइटल, ये सब हमें चलते नजर आते हैं। लेकिन वाहिद एक ऐसा टाइटल है जिसका जिक्र सिर्फ पुराने आदनामे में है और वहीं पर ये रह गया, इसे आगे रखा ही नहीं गया। याद रखिए, नजीर लफ्ज ये उर्दू का नहीं है, ये उर्दू का नहीं है, ये अब्रानी जबान का लफ्ज है और 3139 नंबर का ये लफ्ज है। अब्रानी जबान और यूनानी जबान ये हमारे जैसे नहीं है, उनकी जबान के हर लफ्ज का एक नंबर है और तकरीबन 4500 से 5000 ऐसे अब्रानी और यूनानी अल्फाज हैं जिनका मफ़हूम और मकसद इंग्लिश और उर्दू बयान करने से बिल्कुल कासर है। उनके पास लफ्ज ही नहीं है। इसके पास इसका उसकी उर्दू के पास लफ्ज है, उर्दू के पास इसका लफ्ज है टाई का नहीं। किसका ये लफ्ज? इंग्लिश का, तो हम इसे उर्दू में यूज करते हैं। कॉलर का उर्दू के पास कोई लफ्ज है नहीं। तो ये एक महदूद जुबान है जिसने औरों के अल्फाज को अपनाया हुआ है। अब
عبرانی ایک ایسا وسیع رقبہ ہے، عبرانی کی ایسی وسیع زبان ہے کہ جس کے میں نے کہا 4500 سے 5000 ایسے الفاظ ہیں جن کا ہاتھ جوڑ لیتی اردو اور انگلش، کہتی بھائی تیرا ہمارے پاس بیان کرنے کے لیے کوئی الفاظ نہیں۔ اب نذیر، اس کے پاس متبادل کوئی لفظ نہیں تھا، اس نے اسی کو اپنا لیا، اور ہم سوچتے ہیں یہ نذیر اردو کا زبان ہے، لفظ ہے، 3139 نمبر کا یہ لفظ ہے۔ اور میں نے آپ سے کہا نذیر، سنیے، یہ نذیر جو عبرانی زبان کا لفظ ہے، اس کے جو انگلش میں یہ 3 ترجمے ہیں۔ پہلا ترجمہ ہے کانسیکریٹڈ، پہلا ترجمہ ہے اس کا، جس کا مطلب ہے مذہبی کام کے لیے اپنے آپ کو وقف کرنا، ٹھیک ہے۔ کانسیکریٹڈ کا مطلب اپنے آپ کو کسی مذہبی کام کے لیے وقف کرنا۔ پھر ہے ڈیووٹڈ کا مطلب ہے مخصوص شدہ یا پھر نذیر۔ پھر سیپریٹ مطلب جس نے اپنے آپ کو جدا کر لیا، الگ کر لیا، یا دیگر معاملات سے اپنے آپ کو نکال لیا۔ اس لیے جب ہم لفظ نذیر کا تصور اپنے دھیان میں لاتے ہیں تو ہمیں پھر ان 3 ترجموں کو یاد رکھنا چاہیے کہ وہ شخص ہے جس نے اپنے آپ کو مذہبی کام کے لیے وقف کیا ہے۔ پھر نذیر وہ شخص ہے جو ڈیووٹڈ پرسن ہے، جس نے اپنے آپ کو مخصوص کیا ہے۔ پھر وہ ہے جس نے اپنے آپ کو سیپریٹ کیا ہے۔ تو نذیر لفظ کو سمجھنے کے لیے میں نے کہا انگلش کے ان 3 ترجموں کو پھر ہمیں سمجھنا ہے، کیونکہ یہ 3139 لفظ کا نمبر کا لفظ ہے نذیر، جو اردو کا نہیں بلکہ عبرانی زبان کا لفظ ہے۔ بولیے آمین۔ اب سنو، یہ ایک ایسا ٹائٹل ہے، میں نے کہا جو صرف اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ہو کے رہ گیا۔ ہاں سوری، نئے عہد نامہ میں ایک پرسن میں گیا، ایک شخص ہے نئے عہد نامے کے اندر، اور پرانے عہد نامے میں یہ 2 اشخاص کے اندر ہمیں ملتا ہے۔ بائبل کے اندر کل 3 نذیر ہیں۔ کتنے بولیے؟ کل 3 نذیر ہیں، اور نئے عہد نامے میں واحد اور پرانے عہد نامے میں 2 پرسن ہیں۔ ہم بائبل مقدس کے اندر سنیے، گنتی کی کتاب اس کا 6واں باب اور اس کی پہلی آیت کو جب پڑھتے ہیں، خداوند نے موسیٰ سے کہا بنی اسرائیل سے کہہ، جب کوئی مرد یا عورت نذیر کی منت یعنی اپنے آپ کو خداوند کے لیے الگ رکھنے کے لیے خاص منت مانے، اس باب کی پہلی آیت کے مطابق، سنیے ادھر میری طرف دھیان کریے، جو نکال چکے ہیں، جو نکال رکھے ہیں، میں پڑھ چکا ہوں، آپ اس کو چھوڑ دیجئے۔ اس باب کی پہلی آیت کے مطابق میں نے کہا نذیر کی منت رضا کرانہ منت ہے، رضا کرانہ منت ہے۔ اس ورس کے مطابق کوئی بھی نذیر کی منت کے لیے کھڑا ہو سکتا تھا، یہ رضا کرانہ منت تھی۔ اس ورس کے مطابق، گنتی 6 باب کی پہلی آیت کے مطابق، جو ایک مرد یا ایک عورت مخصوص ٹائم تک یا مخصوص دورانیہ تک، یہ لانگ لائف کے لیے نہیں تھی، یہ 7 دن کی، 25 دن کی، 30 دن کی، اب کوئی بھی مدت ٹھہرا کے اپنے آپ کو نذیر کی منت کے لیے وقف کر سکتے ہو۔ تو اس نذیر کو وقف ہونے کے لیے یہ 3 باتیں پھر دھیان میں رکھنی ہے۔ کیا کر رہے ہیں اسے؟ بائبل کہتی ہے نذیر مطلب کانسیکریٹڈ ہے، پھر نذیر مطلب ڈیووٹڈ ہے، نذیر مطلب وہ پرسن جو سیپریٹ ہو چکا ہے۔ آمین۔ ہم بائبل کے اندر یہ پڑھتے ہیں، خداوند نے پہلی آیت کے اندر کہا کہ یہ ایک رضا کرانہ منت ہے، کیونکہ کہا کوئی بھی عورت یا کوئی بھی مرد تمہارے بیچ میں۔ پھر سے اس ورس کو پڑھیے۔ پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا بنی اسرائیل سے کہے، جب کوئی سے کیا مطلب ہے؟ اینی پرسن، کوئی بھی رضا کرانہ طور پر آ سکتا ہے، عورت یا مرد نذیر کی منت یعنی اپنے آپ کو خداوند کے لیے الگ رکھنے کی خاص منت مانے، تو میں نے کہا یہ کوئی بھی کر سکتا تھا۔ جو بھی نذیر کا کردار اپناتے، پہلی چیز ہے کردار، سنیے آپ لکھ سکتے ہیں، جو بھی نذیر کا کردار اپناتے وہ دوسروں کی نسبت مذہبی فرائض کی ادائیگی میں زیادہ جوش و خروش دکھاتے، کیونکہ ان کو یہ 3 باتیں دھیان میں رکھنی ہوتی تھیں۔ سمجھ آ رہی میری بات؟ پہلی چیز، وہ کردار میں ایسے کہ دوسروں کی نسبت اپنے اندر زیادہ جوش و خروش رکھتے، کیونکہ ان کو ان 3 باتوں کی
پیروی میں چلنا ہوتا تھا، مذہبی کاموں میں زیادہ اپنے آپ کو جوش میں رکھتا یا سیپریٹ رہتے یا ڈیووٹیڈ. مطلب بائبل یہ کہتی ہے اگر کوئی بھی ہو تمہارے بیچ میں نذیر تو اسے یہ کرنا پڑے گا کہ وہ دوسروں کی نسبت زیادہ اپنے آپ کو سرگرم دکھائے. سب بولو آمین. یہودی روایت کے مطابق ایک مجموعہ ہے جو ان کا مجموعہ جسے مسنا کہتے ہیں، جیسے یہ تالمود ہے یا وہ بک آف مشنا نہیں، وہ مشنا نہیں ہے، یہ مسنا ہے. یہ مسنا ہے، یہ مسنا ہے، مشنا نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ یہودیوں کی میں نے کہا ایک روایتی بک ہے تالمود کے جیسے. یہ نذیر کی جو بتاتی ہے اس کی دورانیہ کے بارے میں. یہ کہتی ہے کہ نذیر 100 دن کے لیے نذارت کی منت مان سکتا تھا، زیادہ سے زیادہ 100 دن کے لیے، اور کم سے کم 30 دن کے لیے. یہ میں نے کہا مسنا جو ان کی یہودیوں کی روایتی بک ہے یا مجموعہ ہے، وہ یہ ڈکلیئر کرتا ہے اگر کوئی نذیر کی منت اپنے لیے مانے زیادہ سے زیادہ 100 دن اور کم سے کم 30 دن. اور سنیے، نذیر کے لیے اب شرائط کردار ہو گیا کہ وہ زیادہ جوش و خروش دکھائے. اب دوسری چیز ہے، نذیر کے لیے خاص شرائط کی پابندی ہوتی تھی. پہلی چیز ہیڈنگ یہ ہے کہ نذیر کے لیے خاص شرائط کی پابندی ہوتی تھی. پہلی چیز کہ نذیر اپنی نذارت کے ایام میں خداوند کے لیے وقف رہے اور یہ زیادہ وقت شریعت کا مطالعہ، دھیان و گیان جسے میڈیٹیشن بولتے ہیں، اور عبادت گزاری اور پھر دوسروں کو تعلیم دینے میں گزارے. چاہے 100 دن کی مدت ہو یا 30 دن کی، اسے یہی سب کرنا ہے. مطالعہ شریعت کا، میڈیٹیشن، وچنوں پر دھیان کرنا اور دوسروں کو تعلیم دینا، یہ نذارت کے لیے اس کی پہلی شرط ہے. دوسری میں نے کہا شرط، وہ عام لوگوں اور عام چیزوں سے الگ رہتے تھے. عام چیزوں اور بولیے عام لوگوں سے الگ رہتے تھے جب تک ان کی نذارت کی وہ مدت پوری نہ ہو جائے. دورانیہ وہ لوگ سلیکٹ کرتے تھے چاہے 100 دن یا چاہے 30 دن، لیکن جب تک ان کی وہ مدت نہ پوری ہو جائے نذارت کے، وہ اپنے فرائض بخوبی طور پر انجام دیتے تھے. سب بولو آمین. اب تیسری چیز ہے پابندیاں. کیا ہے بولیے؟ پابندیاں. انہیں کیا پابندیاں کرنا ہوتی تھیں؟ نذیر کے لیے کیا خاص پابندیاں تھیں؟ پہلی 3 آیت کو ہم نے پڑھا ہے، گنتی 6 باب کی 3 آیت کو. 6 باب کی 3 آیت، گنتی 6 باب کی 3 آیت. پہلی، تو وہ مے اور شراب سے لکھا ہے پرہیز کرے اور مے کا شراب کا سرکہ نہ پیے اور نہ انگور کا رس پیے، نہ تازہ خشک یا اس نے کہا انگور کھائے. یہ پہلی کنڈیشن تھی نذیر کے لیے. نذیر کے لیے پہلی کنڈیشن کیا بولیے؟ انگور سے بنا ہوا کچھ بھی وہ نہیں کھا سکتا. نہ میں پیے گا، نہ سوکھے انگور کھائے گا جو میوے بن جاتے ہیں، نہ انگور تازہ پھل وہ کھائے گا. یہ پہلی شرط ہے. دوسری کنڈیشن 5 ورس میں، گنتی 6 باب کی 5 ورس میں، اور اس کی نذارت کی مدت کے دنوں میں اس کے سر پر استرا نہیں پھیرے جائے گا. اس کے سر پر استرا نہ پھرا جائے گا جب تک وہ مدت جس کے لیے وہ خداوند کا نذیر بنا ہے پوری نہ ہو جائے. سب بولو آمین. آج کل کے نوجوانوں کے لیے بڑا مشکل ہے نذیر بننا، کیونکہ ان کو سٹائل بنانے ہیں طرح طرح کے، ہر مہینے نئی کٹنگ، تو ان کو نذیر نہیں بننا کیونکہ ان کو تو استرا ہی نہیں پروانا. تیسری نذارت کی شرط 6 ورس، اور ان تمام ایام میں جب خداوند کا نذیر ہو وہ کسی لاش کو ٹچ نہ کرے. وہ کسی لاش کو ٹچ نہ کرے. نذیر کے لیے کیا 3 شرائط ہے بولیے؟ پہلی، انگور سے بنا ہوا کچھ نہ کھائے. دوسری بولیے استرا نہ کھائے. تیسری چیز بولیے لاش کو ٹچ نہ کرے. اب سنو، یہ جو میں ہے کیوں منع کیا؟ حالانکہ اسرائیلیوں کے اندر تو یہ جوس کی طرح پیتے تھے. اگر میں ممنوع ہوتی تو یسوع نے کیوں بنائی؟
تو نذیر کے لیے کیوں منع ہے؟ نذیر کے لیے کیوں منع ہے؟ نیا پرانے عہد نامے میں پڑھ کے دیکھ لو، شراب کا منع نہیں ہے۔ اکثر سوال کیا جاتا ہے استثنا کی آیت کا، میرے سے تو کئی لوگوں نے کیا، پائی دائے کی پادریاں ہستے نہیں ہے، دائے کی شراب پینے دے واسطے، کیونکہ لکھا ہے استثنا میں کہ اپنے گھرانے سمیت ٹھہرائی ہوئی جگہ پہ جا، دائے کی وہاں شراب لی اور اس کو پی اپنے گھرانے سمیت۔ اور نئے عہد نامے میں منع ہے، پرانے عہد نامے میں منع نہیں ہے، کیونکہ پرانے عہد نامے میں یہ خوشی کا ظاہر، خوشی کا اظہار ہے۔ جو قانون آج بنا ہے، آج سے 50 سال پہلے لاگو ہم کر سکتے ہیں بولیے؟ تو جو قانون نئے عہد نامے میں بنا پرانے میں لاگو کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے، کیونکہ نئے میں منع کیا گیا، پرانے میں ان کے لیے تو خوشی کا وہ اظہار تھا۔ اب نذیر کو کیوں میں کے لیے منع کیا گیا؟ کہا کہ تو اپنی اس نظارت کے بیچ میں وہ جسمانی خوشیوں سے بچا رہے گا، جسمانی خوشیوں سے باز رہے گا۔ کہا کہ تو اپنی لائف میں اور اپنی نظارت کی مدت میں نہیں پیے گا۔ کیوں؟ اس لیے میں نے کہا کہ اسے شادمانی کے موقع سے اس نے کہا باز رہے گا تو، کیونکہ انسانی خوشی ہمیشہ آپ دیکھو گے وہ اسی خوشی میں ثواب پانے کے جیسے ہوتی ہے۔ ڈی جے لگنا، اور میں ایک پادری سے، میرے ایک بزرگ ہیں، میں ان کو جانتا ہوں، وہ منگنی پر گئے، منگنی پڑھنے کے لیے، تو انہوں نے خواجہ سراؤں کو بھی بلایا ہوا تھا، تو انہوں نے کہا واہ واہ واہ، میرے مقابلے تسا ہے بلائے نے، تسا ہے نا میرا جوڑ پایا۔ تو یہ انسانی خوشی ہے، اور آپ باعث کے اندر پڑھ لو، خداوند نے کہا میں تیری خوشی میں تجھے آزماؤں گا۔ یہاں پر میں نے کہا خود نذیر کو کیوں منع کیا میں پینے سے؟ کہ وہ خوشی کے موقعوں سے گریز کریں۔ اور دوسری چیز میں نے کہا خدا میں زور پکڑنے کے لیے بال بڑے رکھنا کس چیز کی علامت ہے؟ محکوم ہونا۔ عورت کے بڑے بال ہیں اور کہا تو محکوم ہے، یہ کرنتھیوں میں بھی لکھا ہے نا؟ تو بڑے بال خدا نے کہا تو اس طرح نہیں پھرائے گا، تو محکوم ہے میرا، میں تجھ پر حاکم ہوں، اور تیری نظارت کے اس ٹائم کے بیچ میں تیرا حاکم ہوں، اور جیسا میں چاہوں گا تو کرے گا، اور یہ تیری محکومیت کا نشان ہے۔ آمین، سب بولو آمین۔ اس لیے بائبل مقدس کے اندر ہم یہ پڑھتے ہیں کہ نذیر کا ٹائٹل بہت ایسا گریٹ ٹائٹل ہے جو صرف 3% کے اندر گیا، 3 اشخاص تک رہا۔ اور آئیے میرے ساتھ پڑھیے آموس کی کتاب کو، دیکھو ذرا 2 باب اور اس کی 11 اور اس کی 12ویں ورس کو پڑھیے۔ آموس کی کتاب اس کی 11ویں اور اس کی 12ویں ورس کو پڑھیں گے۔ 2 باب کی 11ویں اور 12ویں ورس آموس کی کتاب۔ اور میں نے تمہارے بیٹیوں میں سے اور میں نے تمہارے بیٹوں میں سے نبی اور تمہارے جوانوں میں سے نذیر برپا کیا ہوا کیے؟ خداوند فرماتا ہے اے بنی اسرائیل کیا یہ سچ نہیں؟ کن کن کو کھڑا کیا بولیے؟ نبیوں کو اور نذیروں کو۔ اب انہوں نے حال کیا کیا نبیوں اور نذیروں کا؟ وہ پڑھ کے دیکھو 12ویں آیت میں۔ لیکن تم نے نذیروں کو میں پلائی اور نبیوں کو کہا، حکم دیا کہ نبوت کریں نہ کریں، نبوت نہ کریں۔ ہاں جی، نبیوں کو کیا بولا؟ نبوت نہ کریں۔ نذیروں کو کیا کیا؟ میں پلا دی کہ ان کی نظارت ٹوٹ جائے۔ میں آپ کو بتاؤں، اسرائیل کو خدا یہ کہہ رہا ہے میں نے تمہارے بچوں میں سے پروفٹس کھڑے کیے، نذیر کھڑے کیے، پر تم نے میرے اس موقع دیے، اس کام کو تم لوگوں نے پامال کیا، تم نے اس کو آنر نہیں کیا، عزت نہیں بخشی۔ حالانکہ نذیر کی نظارت تب ٹوٹتی ہے جب وہ میں پیتا ہے، اور تم نے جانتے ہوئے کہ وہ نذیر ہے اور اس نے نظارت کی منت مانی ہے، اور تم نے جان کر انہیں میں پلائی۔ اور یہ کہا وہ جو تمہارے بیچ میں نے نبی کھڑے کیے ان سے بولا چپ کرو، تمہاری نبوت نہیں چاہیے۔ یہ اسرائیل کا حال تھا، اور میں نے کہا اسی لیے خدا نے ان کو کہا تم پائی بیابان میں مر جاؤ گے لیکن نئی نسل جائے گی۔ مجھے یہ بتاؤ، جس باپ کو یہ پتا چل جائے کہ میرے پہلے بچے نے اس کی ضد سے اور میرے لاڈ پیار سے میرے ناک میں دم کر دیا، میں جب اسے بازار لے کے گیا، پاپا یہ بھی چاہیے تھا، چلو یہ بھی لے لیا، وہ بھی چاہیے وہ بھی لے لیا، گھر بازار سے چاہے کوئی راشن پانی اور راشن پانی کم ہے اور اس کے
چیزیں زیادہ ہیں کیونکہ ہر بار وہ رویا ہے. اب دوسری بار باپ نے فیصلہ کیا نہیں بھائی اگلے بچی وری یہ نہیں کم کرنا اور روندا تے تواڈے لی گل ایک واری رو لے بھائی. جو عادتیں یاد رکھیے غلط عادتیں اسرائیل کے اندر تھیں. خدا نے کہا ان غلط عادتوں کو میں نئے عہد نامے کے لوگوں میں نہیں دیکھوں گا اور اگر میں نے ان کو مار دیا بیابان میں تو ان غلط عادتوں کے ساتھ میں ہیون میں نئے چرچ کو لے کے نہیں جاؤں گا. چاہے شرح کم ہو چاہے لوگ کم ہو. پاسٹر صاحب کی اگر ایک کمپنی ہو نا تو 100 لوگ چاہیے وہاں پر ان کو اور انہوں نے یہ بتایا سارا کہ یہ وہ اس نے یہ کیا ہو یہ کیا ہو یہ کیا ہو. ایک میرٹ انہوں نے ٹھہرایا ہے اور سوچو اس میرٹ پر ٹوٹل 20 لوگ اترے ہیں اور ان میں سے 30 ایسے چلو جو 50-50 ہیں یہ کمپرومائز کر لیں گے. چلو کام تو چلانا پائی 50-50 نال بھی کمپرومائز تو خدا کرتا ہے کمپرومائز اور کہتا میرا پہلی تو بات ہے ہیون اس کا خالی نہیں ہونے والا. یہ ہماری سوچ ہے کیسی نہیں گئے تو بھائی خالی ہو جانا ہے یہ ہماری سوچ ہے. یاد رکھیے خدا غیر اقوام کو آج چائنا پر آج انڈیا پر اور ایسے غیر اقوام پر ایسی بیداری ہے جو ہمارے یہاں نہیں ہے کیونکہ ہم نے خدا کو ایزی کر لیا ہے. وہی بات ہے چرچ گئے نہ گئے تھے نہ بویا نہ بویا تھے نہ بویا اور دعا کیتی نہ کیتی تھے. یہ لاڈ پیار ہے یہ سیریس نہیں ہے اور خدا میں نے کہا کرسچن کا نہیں ہے اور ایموشنل لوگوں کا نہیں ہے. خدا کیونکہ ایموشنل نہیں بلکہ بولو کیا ہے وہ اسپرچل اور اسپرچل لوگوں کی وہ رسپیکٹ کرتا ہے جو گیسٹ چھوڑ کر بھی جائیں گے نہیں بھائی جانا ہے چرچ جو قرضہ ہونے کے باوجود ریگولر اپنی ٹائٹ بوئیں گے کیونکہ انہوں کو پتہ ہے 70 سال کا کٹھا کر کے کٹھا نہیں دینا پائی کیونکہ تکلیف دے گا وہ. ہاللیلویا سب بولو ہاللیلویا. اس لیے سنیے خدا نے ان کے درمیان کیا کیا نذیروں کو برپا کیا کیا نہیں کیا. خدا پرستی کہ یہ روشن نمونے تھے کہ نذیر بھی ہے اور پروفٹ بھی ہے اور خدا نے ان کے بیچ میں سے ان کو برپا کیا تاکہ ان کی بگڑی ہوئی نسل اور بے دینی میں جانے والے اور بغاوت کرنے والے لوگوں کو سدھار پائے. اور بگڑے اور بغاوت کرنے والے کہتے ہیں نہ پائی پروفیسی نہیں چاہیے نہ پائی نذیر نہیں چاہیے. میں کہتا ہوں بدبخت وہ لوگ ہیں جن کی لائف میں کوئی مین آف گاڈ نہیں ہے. وہ کمبخت اور بدبخت لوگ ہیں اور وہ مبارک لوگ ہیں جن کی لائف میں کوئی مرد خدا ہے. ہاللیلویا. یہ کہتے ہیں نہیں پائی نہیں چاہیے اور بائبل مقدس کے اندر صاف پڑھو صاف ان کی بگڑی نسل پر خدا افسوس کر رہا ہے. کہہ رہا ہے تم نے نذیروں کے ساتھ یہ کیا تم نے نبیوں کے ساتھ یہ کیا. خدا نے ان کو مجرم ٹھہرایا تاکہ اس لیے کہ انہوں نے اس فضل کو جو اس وقت مہیا تھا اسے غلط استعمال کیا. وہ فضل یا وہ وسائل کیا تھے بولیے ایک پروفٹ تاکہ وہ پروفیسی دے کیونکہ پروفٹ ہے تو فیوچر ہے کیونکہ وہ پروفیسی دے کے فیوچر دکھائے گا. سب بولو آمین ہاللیلویا. سو اس وقت کے لوگ آزمانے والے شیطان کی کو کھلی تصویر تھے کیونکہ وہ شیطان کی راہ پر چل رہے تھے اور وہ نبیوں اور وہ ان مبسوموں کی جو نظارت میں چل رہے تھے وہ ان کی اس بلاہٹ اور کالنگ کے خلاف وہ چل رہے تھے. سنیے ہم بائبل مقدس کے اندر نظارت کی جو پیریڈ ہے نظارت کا جو دورانیہ ہے ہم نے دیکھا وہ 100 دن کا ہے اور پھر بولیے کم سے کم 30 دن کا ہے. اب رضا کرانا جو نذیر تھے وہ لوگ جو اپنے آپ کو کچھ دیر کے لیے کسی کا موبائل بول رہا ہے یا کیا ہے اوکے اب سنیے کوئی بات بند کر دیجئے. رضا کرانا جو نذیر تھے ان کی مدت یہ تھی 100 دن اور 30 دن. اب سنو ہمیں نئے عہد نامہ میں کچھ تمثیلیں ملتی ہیں پر ان کا رنگ کوئی اور ہے. پڑھیے اعمال کی کتاب 18واں باب اس کی 18ویں ورس میں 18واں باب اور اس کی 18ویں ورس میں. پس پولس بہت دن وہاں رہ کر بھائیوں سے رخصت ہوا اور چونکہ اس نے منت مانی تھی اس لیے کنخیبیا میں سر منڈوایا
और जहाज पर सवार सूरिया को रवाना हुआ। और सिकला और अकोला और उसके साथ थे। सब बोलो आमीन। पालूस रसूल ने क्या मन्नत मानी? क्या मन्नत मानी? सर मंडवाने की। सर मंडवाने की मतलब तो उसने तब सर मंडवाया जब उसकी नजारत की मुद्दत पूरी हो गई। उसने अपने लिए नए अहदनामे में, हालांकि एतराज ये किया जाता है कि पालूस रसूल ने यहूदी कल्चर को फॉलो किया है, ये उस पर एतराज नए अहदनामे में किया गया है। वो यहूदी कल्चर को फॉलो करे या मसीहत को फॉलो करे, क्या करना चाहिए उसे? यहूदी कल्चर को तो वो छोड़ के आया है, तो अब तो उसे जीसस क्राइस्ट को फॉलो करना है। लेकिन यहां पर सुनिए, उलमा और बाइबल पर तनकीद करने वाले यहां तनकीद करते हैं कि पालूस रसूल ने यहां जो नजारत की मन्नत मानी है कि मैं इतने मुद्दत के बीच में बाल नहीं कटवाऊंगा, और जब कनखरी और परसिकला से होता हुआ अकोला के साथ वहां पहुंचा तब उसने बाल कटवाए। और मैंने आपसे कहा उस पर चर्च ये एतराज करता है, उस पर उलमा और उस पर और तरह के लोग उस पर ये एतराज करते हैं कि उसने क्यों यहूदी कल्चर को छोड़कर फिर से उसे फॉलो किया। इसका उसने जवाब भी दिया। पहला कुरिन्थियों 9 की 20 आयत को जल्दी से पढ़िए। पहला कुरिन्थियों 9 की 20 वर्ष। सुलेमान वो निकाल के दो रुमाल मुझे पहले से। हाँ, मैं यहूदियों के लिए यहूदी बना ताकि यहूदियों को खींच लाऊं। जो लोग शरीयत के मातहत हैं उनके लिए मैं शरीयत के मातहत हुआ ताकि शरीयत के मातहतों को खींच लाऊं, अगरचे खुद शरीयत के मातहत ना था। हाँ, मैं यहूदियों के लिए क्या बना? यहूदी बना। ये यहूदी कल्चर था, ये यहूदी अकीदा था, इसी को तो वो छोड़ के आया था। और लोग उस पर एतराज करते हैं कि जिन चीजों को उसने छोड़ा क्यों अपनाया उसने आंसर किया। क्या जवाब दिया? यहूदियों के लिए यहूदी बना ताकि उनको खींच लाऊं। और लिखा जो लोग शरीयत के मुताबिक है उनके लिए मैं शरीयत के मुताबिक हुआ ताकि शरीयत के मुताहिदों को खींच लाऊं, अगर खुद शरीयत के मुताहिद ना था। ये गेटअप, ये रूप उसने इसलिए धारा ताकि उन लोगों में जाए और उन लोगों को मसीह के लिए खींच कर लाए। हमारे लोग क्या कहते हैं इस आयत को रंग देके? देखो ना जी, उत्थे लिखा है शराबियां की खातर शराबी बनया तो उनके शराब पीएंगे तो तां ही उन्होंने विचों खिंचांगे उन्होंने विचों। आप तो खिंचते कोई नहीं, पर वो आप खिंचे जाते हैं, है ना? बाइबल मुकद्दस के अंदर ये पढ़ते हैं पालूस ने उनके रूप में, उनके गेटअप में और अपने आप को उनके उस कल्चर में दिखाया। लेकिन बाइबल कहती है उसने साफ चर्च को कहा, लोगों को कहा, आज के समाज को कहा मैं ऐसा बना ताकि उन लोगों को उनमें से खींच लाऊं। सब बोलो आमीन। अमाल 21 की 20 को देखो। अमाल 21 की 20 को देखो। अमाल की किताब 21 की 20 को। उन्होंने ये सुनकर उगाओं की तमजीद की। फिर उसने कहा, ऐ भाइयों, तू देखता है कि यहूदियों में हजारा आदमी ईमान ले आए हैं और वो सब शरीयत के बारे में सरगर्म हैं, और उनको तेरे बारे में सिखा दिया गया है कि तू गैर कौमों में रहने वाले सब यहूदियों को ये कहकर मूसा से फिर जाने की तालीम देता है कि ना अपने लड़कों का खतना करो, ना मौसवी रस्मों पर चलो। बस जी आमीन। अगर 17 से पढ़ोगे तो साफ लिखा है पालूस रसूल उस टाइम यरूशलेम में गया। यरूशलेम में गया तो लोगों ने उससे कहा, चर्च के लोगों ने, कि तेरे ऊपर ये इल्जामात हैं, तू खतना करने से मना करता है, मूसवी शरीयत को उसकी पैरवी करने से मना करता है। उन्होंने कहा अब ऐसा कर कि हमारे बीच में 4 ऐसे लोग हैं जिन्होंने ये नजारत की मन्नत मानी हुई है। किन लोगों ने? 4 लोगों ने नजारत की मन्नत मानी है। और पालूस जब पहुंचा था तब उनकी वो मुद्दत पूरी हो चुकी थी और उन्होंने कहा अब उन लोगों ने बाल कटवाने हैं, और अब ऐसे कर कि तू भी उनके साथ कुछ मुद्दत ठहरा ले
तू भी उनके साथ हैकल में चला जा और कुछ मुद्दत ठहरा ले, और फिर ना सिर्फ खुद वो नजारत के लिए वो ऑफरिंग या कुर्बानी जो चढ़ाते थे वो पेश करना, बल्कि इन पर भी खर्चा कर, और ये भी ताकि यहूदी ये जाने कि ये गुमराह करने वाला नहीं है बल्कि इसी मूसवी शरीयत की पैरवी करने वाला है। हम बाइबल के अंदर ये पढ़ते गए, उस वक्त चर्च को यही सलूशन नजर आया कि मूसा की इस शरीयत में जो नजारत के कंडीशन बयान की गई है 3139 नंबर की, हम चाहते हैं जब पालूस ने पहले इसको अपनाया तो अब फिर से अपनाए, क्योंकि अगर इसने अपने आप को यहूदी जाहिर ना किया, आपको पता है रूल कुदुस ने कई बार पालूस को मना किया यरूशलेम में मत जा। आपको पता है कई बार नबूवत हुई, कई बार नबियों ने बोला, कई बार शागिर्दों ने कहा, और पालूस वो हमेशा ऐसा आदमी है जो रूल कुदुस और उस आगाही के खिलाफ ही चलता रहा, और इतिहास आज कहता है अगर वो यरूशलेम में ना जाता तो उससे भी ज्यादा वो काम कर सकता था। लेकिन उसने एक नबी आया और कहा ये जिसका कमर बंद है वो उसने कहा, और नबी ने अपने आप को बांधा और बिल्कुल वही गेटअप बना के हुलिया बना के कहा कि ये आदमी जिसका पटका है कमर बंद है, यरूशलेम में जब ये जाएगा तो उसके साथ ये सब कुछ किया जाएगा। लेकिन उसकी सुनो वो क्या कहता है, मुझे मसीह मिलता ना मिलता पर मेरे भाइयों को मिलता। पालूस अपनी रोया के खिलाफ, अपनी बुलाहट के खिलाफ जाने के करके दुख उठा रहा है, क्योंकि उसकी बुलाहट गैर कौमों पर थी, यरूशलेम के लोगों पर नहीं थी। यरूशलेम के लोगों पर किन की थी? पतरस की। किसी की खिदमत में हाथ डालोगे आपको क्या लगता है? काम खराब है भाई, ऐसे ही छोड़ देगा। आपको पता है बादशाह मांगने से पहले एक ही नबी पर 3 किस्म का मसा था, एक ही शख्स पर, नबी का, काहिन का, काजी का। साउल मांगा, अब मसा तकसीम हो गया। नबी अपने एरिया में रहेगा, बादशाह अपने एरिया में रहेगा, और काहिन और हर किसी को फिर अपने मसा से बाहर अगर जाना है तो वो मरेगा। इसलिए साउल मरा क्योंकि बादशाह था, अपनी पोजीशन से बाहर गया, कहानियां करनी शुरू कर दी। खुदा ने कहा अब वो टाइम नहीं है क्योंकि तकसीम हो चुका है। यीशु मसीह ने आके इन तीनों मसूह को फिर से बहाल किया है। और बाइबल के अंदर ये पढ़ते हैं पालूस अपनी रोया के खिलाफ चला, रूल कुदुस के खिलाफ, अपनी बुलाहट के खिलाफ चला, और इसलिए करके वो उसने दुख उठाया। और बाइबल के अंदर हम ये पढ़ते हैं, साथ मैंने कहा उस टाइम ये था, उसको खुदा कह रहा था कि वहां मत जा, और उसने तो भी वो गया। लेकिन सुनो, यरूशलेम के लोगों ने लिखा है जब वो आसिया के यहूदियों वहां पहुंचा, उन लोगों ने कहा हम में से 4 लोग ऐसे जो नजारत की मन्नत में है, तो तू भी अपने आप में नजारत अख्तियार कर। और लिखा है पालूस रसूल जो शरीयत की मुखालफत करने वाले के नाम और इस शनाख्त से पहचाना जाता था, वो उसको कहने लगे अपने आप को और तरह से जाहिर कर। मैं आपको पालूस का अकीदा बताता हूं, पता क्या है? पालूस रसूल एक बात का कायल था। वो पता क्या बात थी उसकी लाइफ का सीक्रेट, या उसकी लाइफ का भेद, या उसकी लाइफ का एक जबरदस्त कंसेप्ट, या जिसे वो मानता था, जिसे वो चाहता था, वो क्या था? उसने कहा सबकी तरफ से एक के लिए तहरीक पुराने अहद की। सबकी तरफ से, कौन से सबकी तरफ से? शैडो, ओल्ड टेस्टामेंट, पुराने नामे के सब, उनकी तहरीक एक की तरफ। वो कौन है? यीशु अल मसीह। और इस बात का कायल था एक की तहरीक सब के लिए, तहरीक नए अहद की। वो इस बात का कायल था। उसने कहा सबके लिए, और उसने कहा सबकी तरफ से एक की तरफ तहरीक नए पुराने अहद की। फिर वो कहता है सब के लिए एक की तरफ से तहरीक नए अहद की। और ये इस चीज का कायल था, और वो ये चाहता था कि जिस शरीयत को निचोड़ के मैंने मसीह को देख लिया। आपको पता है रसूलों के पास तो नया नामा था ही नहीं, ये तो उन्होंने लिखा, तो कहां से प्रीच करते थे? शैडो से खुरच के निकाल के जीसस को निकालते थे। आज निकलिया भी सानू समझिया नहीं जाता बेटा है कि बाप है या कौन है।
है ना? मैं कहता हूं क्लियर में भी हम शैडो में हैं, हम क्लियर दौर में भी शैडो में हैं, और वो शैडो में क्लियर है। ऐसे जबरदस्त ग्रेट लोग थे, धुंधलेपन में भी जीसस को क्लियर देख रहे हैं। और भाई सानू की चाहिए, सब चीजें तो ओपन है हमारे लिए, हर चीज क्लियर है, धुंधलापन है अभी भी लाइफ में। ऐसे यहां खत्म करता हूं क्योंकि आगे फिर 3 नजीर शुरू होंगे, इसलिए हमने नजारत देखी है। और मैंने पालूस रसूल के 2 उन हिस्सों के अंदर आपको बताया कि उसने उस रूप को, उस अख्तियार को अख्तियार जाहिर किया ताकि दिखा पाए कि वो शरीयत को मानने वाला है, पर वो शरीयत जो जीसस तक लेके जाती है ना? क्योंकि उसने कहा शरीयत का खलासा यीशु मसीह है, शरीयत का निचोड़ जीसस क्राइस्ट है। हालेलुया, हालेलुया। आगे चलेंगे, ऊँटते नहीं। सुबह हम बाइबल के 3 नजीर देखेंगे। ये उसका एक तमहीद है, एक छोटा सा दिबाचा खलासा, कुछ भी छोटी जी कहानी कह लो, लेकिन असल बातें सुबह शुरू होंगी। हालेलुया। आप लोग खड़े हो जाओ क्योंकि टाइम कम है। पास्टर जी को मैं पहले आपको दे रहा हूँ, ठीक है? बंद करिए इसे। थैंक यू लॉर्ड जीसस, हालेलुया। खुदा आपको